میں دعوت خطاب دوں گا جامعۃ الرشید کے مفتی استاذ مصحح حضرت مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مقالے پر اپنے موضوع پر بات فرمائیں. حضرت مولانا مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اما بعد, قال اللہ تبارک و تعالی: اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته. رواه ابن حبان. گرامی قدر حاضرین و حاضرات, آج جس موضوع پر یہ نشست طے ہوئی ہے اس موضوع سے متعلق کچھ بنیادی تعارف اور پوری دنیا کے حوالے سے اس موضوع پر جو کام ہو رہا ہے اس کا کچھ تعارف مولانا احمد افنان صاحب نے پیش فرمایا, میں اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اپنی بات کو جاری رکھوں گا. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم جب اسلامی بینکاری کی بات کرتے ہیں تو بینک کو اسلام کی طرف منسوب کرتے ہیں اور اس بات کو بین السطور تسلیم کرتے ہیں کہ بینکنگ کے نظام کا اسلام کے اندر گنجائش ہے اور یہ اسلامائز ہو سکتا ہے, اور یہ دعویٰ ساتھ رکھتے ہیں کہ مروجہ جو بینکاری ہے یہ سود پر مشتمل ہے اور یہ شریعت کے خلاف ہے. اب ان دو باتوں کو لے کر ہم آگے چلتے ہیں کہ مروجہ سودی بینکاری سود پر مشتمل اور ناجائز ہے, اور اسی بینکاری کے نظام کو اسلامائز کیا جا سکتا ہے اور کیا جا چکا ہے. اس بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں پہلے کچھ تمہیدی باتیں عرض کروں گا جس سے یہ بات سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ بینک کے ادارے کو اسلام کے مطابق کیسے چلایا جا سکتا ہے. اس حوالے سے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم ذہن میں یہ بات کلیئر کر لیں کہ جو شریعت اللہ کی طرف سے ہمارے پاس آئی ہے اور جو اسلام جو کہ ایک نعمت اللہ تعالیٰ نے اس کو کہا ہے دین اسلام, اس کا بنیادی مقصد کیا ہے, اللہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں اس دین کو اپنے بندگان اور اپنے بندوں کو دینے سے. اس بات کو شیخ الاسلام علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے بہت ہی ایک خوبصورت انداز میں بیان فرمایا ہے. وہ اپنی مشہور کتاب اعلام الموقعین عن رب العالمین میں فرماتے ہیں, پہلی جلد ہے, فرماتے ہیں کہ ان الشریعت مبناها واساسها على الحکم ومصالح العباد في المعاش والمعاد, فالشریعت حکمت كلها وعدل كلها ورحمت كلها ومصلحت كلها, فكل مسألة خرجت عن العدل الى الجور وعن المصلحة الى المفسدة وعن الحكمة الى العبث فهي ليست من الشریعة وان ادخلت فيها بالتاویل. مفہوم اس عبارت کا یہ ہے کہ شریعت جو اللہ کی طرف سے ہے اس کی بنیاد اور اساس انسانوں کی مصلحتوں پر اور انسانوں کی مفید زندگی گزارنے پر ہے کہ انسان ایک مفید اور ایک اچھی اور ایک بامقصد زندگی اس دنیا میں گزارے. شریعت پوری کی پوری مصلحت ہے, پورے کا پورا عدل و انصاف ہے, پورا کا پورا حکمت ہے. لہذا جو مسئلہ ایسا ہو کہ وہ حکمت کی بجائے فساد کا اور بے تدبیری کا باعث ہو, عدل کی بجائے ظلم کا باعث بن رہا ہو, اور حکمت کی بجائے وہ مفسدہ اور مصلحت کی بجائے فساد کا باعث بن رہا ہو, تو وہ مسئلہ شریعت کا تقاضا نہیں ہو سکتا اگرچہ کسی تعویل سے اس کو شریعت میں داخل سمجھا جائے. تو اسی سے ہمیں یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ شریعت کے احکام تمام کے تمام مصالح پر اور انسانوں کے لیے آسانیوں پر مشتمل ہے. ایسا کوئی شرعی مسئلہ نہیں ہو سکتا جو انسانوں کے لیے حرج اور تنگی کا باعث ہو. اسی بات کو ایک دوسرے اصولی علامہ عمیدی بہت ایک مختصر الفاظ میں فرماتے ہیں کہ حیثما تحققت المصلحہ فثم شرع اللہ, کہ جہاں بھی یہ بات یقینی طور پر پائی جائے کہ مصلحت ہے, فائدے کی چیز ہے, تو وہاں آپ سمجھے کہ شریعت کا بھی وہی تقاضا ہے. تو مصلحت اور شریعت یہ مترادف الفاظ ہیں.
اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم دوسرے نقطے پہ جاتے ہیں کہ دین اسلام کے جتنے بھی احکام ہیں وہ حرج اور تنگی کا باعث نہیں ہو سکتے. علامہ شاطبی رحمہ اللہ جن کو فقہ المقاصد کا امام قرار دیا جاتا ہے وہ فرماتے ہیں کہ اس بات کو قطعیت حاصل ہے, یعنی یہ قطعی اور یقینی بات ہے کہ اسلامی شریعت کے احکام میں کوئی حرج اور تنگی نہیں ہو سکتی. قرآن کے واضح آیات اس بارے میں موجود ہے. سورۃ حج کی آیت نمبر 78 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ما جعل علیکم فی الدین من حرج, کہ دین کے احکام میں کسی بھی قسم کی تنگی اللہ نے آپ کے اوپر نہیں رکھی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا, اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تمہارے اوپر آسانیاں لائے اس لیے کہ انسان ایک کمزور ہے, وہ مشکلات کو نہیں برداشت کر سکتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے ان ھذا الدین یسر, کہ یہ دین مکمل آسانی پر مشتمل ہے اور اس کا ہر حکم آسانی پر مشتمل ہے اور آسانی ہی ہے. اور فرماتے ہیں کہ بعثت بالحنیفیت السمحا, کہ میں ایسے دین کے ساتھ بھیجا گیا ہوں جو کہ باطل سے کنارہ کش ہے اور انسانوں کے لیے نرم پہلو رکھنے والا ہے. تو ان آیات اور احادیث کو سامنے رکھتے ہوئے یقینیت اور قطعیت کے ساتھ یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ دین اسلام کے تمام احکام یہ کسی بھی قسم کے حرج اور تنگی پر مشتمل نہیں ہے. اور اس کے ساتھ علامہ ابن قیم والی بات میں لائے کہ جہاں کسی دینی حکم سے لوگ تنگی میں, اور تنگی بھی ایسی کہ واقعی تنگی ہو جس کو لوگ اور تمام لوگ اس کو تنگی سمجھے, تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ شریعت کے احکام اس نتیجے پر منتج ہو. اسی بات کو بڑھاتے ہوئے آگے ہم جاتے ہیں کہ مسلمان جب دین اسلام پر عمل کرتے رہے تو مسلمان دو ادوار سے گزرے ہیں. ایک تو وہ دور تھا جس میں کلی نظام اور پورا نظام اسلامی تھا, جس کو خلافت کا نظام کہا جاتا ہے, جس میں سیاسی نظام مسلمانوں کا اپنا تھا, معاشی نظام, اقتصادی نظام سارا مسلمانوں کا اپنا تشکیل کردہ تھا. یہ وہ زمانہ تھا جو مسلمانوں کے عروج کا زمانہ ہے. اب جو آیات کریمہ میں نے تلاوت کی ہے جس میں یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے دین کو کامل مکمل بنایا ہے, تو کامل مکمل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ روز اول سے لے کر تا قیامت مسلمانوں کے ہر حالت میں رہنمائی کرے اور ان کو ایک قابل عمل لائحہ عمل اور زندگی کا طور و طریق دے جو ان کے لیے قابل عمل ہو. تو دین اسلام کی جامعیت کا تقاضا ہے کہ جیسے کہ خلافت کے دور میں جب مسلمانوں کے پاس ہی اپنے سارے اختیارات ہو, جیسے کہ اس وقت میں جو احکام ہے وہ دین اسلام نے بیان کیا ہے, تو دین اسلام کی جامعیت ہی کا تقاضا ہے کہ جب مسلمان مغلوبیت کے دور سے گزر رہے ہو, کوئی نظام ان کے اپنے ہاتھوں میں نہ ہو, تو ان حالات میں بھی مسلمانوں کے لیے دین اسلام میں حل موجود ہے. یہ دین اسلام کی جامعیت کا تقاضا ہے. اب جب مسلمان خلافت سے اور اپنے کلی نظام قائم کرنے سے محروم ہوئے 1924 کے بعد, تو اس وقت میں مسلمانوں میں تین رویے سامنے آئے. ایک رویہ جو افراطی رویہ تھا وہ یہی تھا کہ اسلام اس وقت کے لیے قابل عمل تھا جب ہم خود حکومت میں اور اختیارات میں ہوں, اور جب حکومت اور اختیارات اور زندگی کی باغ دوڑ ہمارے پاس نہیں ہے تو ہم زندگی کے جو عملی نظام ہے سیاسی, معاشی, اقتصادی, اس میں اسلامی احکام کے ہم مکلف نہیں ہے. انہوں نے دین کو صرف عبادات کے ساتھ اور معاشرت کے ساتھ خاص کیا اور اقتصادیات اور سیاسیات کو اسلام سے خارج سمجھا, یہ کہہ کر کہ اس پر عمل ممکن ہی نہیں ہے. اور اس نظریے کو ایک عربی کہاوت میں بہت اختصار کے ساتھ بیان کیا گیا کہ دع ما لقیصر لقیصر وما للہ للہ, کہ حکومت کے کام اور ریاست کے کام وہ حکمرانوں کے سپرد کرو, اور دین کے کام بس وہ اللہ کے سپرد ہے اور وہ صرف مسجد کی زندگی کے ساتھ خاص ہے. تو یہ ایک غلط نظریہ تھا جو مسلمانوں میں, جو بہت سارے مسلمانوں میں آیا. دوسری طرف ایک دوسری انتہا تھی, اور وہ یہ تھی کہ اسلامی احکام پر عمل کرنے کا اور اسلام پر عامل ہونے کا تقاضا یہی ہے کہ آپ کسی بھی نئے نظام کو جو مسلمانوں کا تشکیل کردہ نہ ہو اس کو بالکل یا مسترد کیا جائے,
اور اس میں کسی بھی طرح شمولیت نہ کی جائے اور اس کو کسی بھی طرح اپنی زندگی میں اختیار نہ کیا جائے. تو یہ فک کا کل نظام کہ ہر نظام کو ختم کر لے اور اس کو جڑ سے اکاڑ پھینکے اور اس سے براعتی کلیہ مکمل قسم کی علیحدگی کا کو اختیار کیا جائے اور بالکل اس کو مسترد کیا جائے. اسی حوالے سے ایک تیسرا انتہائی نقطہ نظر بھی تھا کہ مسلمانوں کے لیے ہر حال میں انہی احکام پر عمل کرنا ضروری ہے جو صحابہ کرام کے دور میں, صحابہ کرام جس طرح زندگی گزارتے تھے تو مسلمانوں کی زندگی ویسی ہونی چاہیے, اور جو عظیمت کے احکام ہے اسی پر مسلمانوں کو اکتفا کرنا چاہیے اور برقرار رہنا چاہیے, اور جو دوسرے تیسرے درجے کے احکام شریعت نے دیا ہے اس کی طرف نہ جایا جائے. تو یہ نقطہ نظر بھی بظاہر بہت اعلیٰ دینداری اختیار کرتے ہوئے اختیار کیا گیا نقطہ نظر, لیکن حقیقت میں یہ دینداری کا تقاضا نہیں تھا. جو حدیث میں نے پڑھی ہے آپ کے سامنے اس میں یہ بات بیان ہوئی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند فرماتے ہیں کہ ان کی دی ہوئی رخصتوں پر بھی عمل کیا جائے, جیسے کہ اللہ تعالیٰ اس بات کو ناپسند فرماتے ہیں کہ اللہ کے کسی حکم کی خلاف ورزی کی جائے. تو جیسے کہ اپنے حکم کی خلاف ورزی کو ناپسند فرماتے ہیں تو دوسری طرف اس بات کو پسند فرماتے ہیں کہ جو رخصتیں اور گنجائش اللہ نے دی ہے اس پر عمل کیا جائے. تو شریعت نے ہر چیز میں ایک ہی درجے کے احکام نہیں دیے, بلکہ احکام کا صف اول ہے, پھر دوسرا ہے, پھر تیسرا ہے. اب نماز کی مثال لے لے, ایک آدمی اگر صحیح اور تندرست ہے تو پورے طریقے سے کھڑے ہو کر رکوع سجدہ مکمل کر کے نماز پڑھے گا, لیکن اگر وہ معذور ہے تو وہ اشارے سے پڑھے گا. تو یہ شریعت کے احکام درجہ دوم جیسے کہ نماز میں ہے تو معاملات کے احکام میں بھی ایسا ہی ہے. تو یہ تیسرا نقطہ نظر بھی صحیح نہیں تھا. صحیح نقطہ نظر جو تھا ہماری نظر میں وہ اعتدال کا راستہ تھا, اور وہ یہی تھا کہ ٹھیک ہے ہم اسلام کے ایک اجتماعی نظام سے تو محروم ہے اور ہم بھرپور طریقے سے اسلامی احکام پر تو عمل نہیں کر سکتے, لیکن جس حد تک ہم کسی چیز پر اسلام کے دائرے میں عمل کر سکتے ہیں تو اس کو ہم نہ چھوڑیں, اور جس حد تک ہم کسی چیز کو اسلامی حدود میں لا سکتے ہیں, اسلامائز کر سکتے ہیں, تو اس کو ہم اسلامائز کریں. اسی نقطہ نظر کو لے کر غیر سودی بینکاری تشکیل دی گئی کہ سود جو کہ ایک بہت بڑا گناہ ہے اور بہت بڑی ایک خباثت ہے معاشرے کے لیے, ایک انتہائی نقصان دہ چیز ہے جو معاشرے کی جڑوں کو اکھاڑنے والی چیز ہے, جس کے ساتھ کوئی معاشرہ صحیح اور درست نہیں چل سکتا, اور وہ ظلم اور بربریت اور استحصال کا شکار ہو کر فنا ہو جاتا ہے. تو اس بہت بڑے گناہ سے جو اللہ اور رسول کے ساتھ اعلان جنگ ہے, اس بڑے گناہ سے کیسے بچا جائے؟ تو اس پورے نظام کو مسترد کرنے کے بجائے یہ طریقہ اختیار کیا گیا کہ اس سے اس سودی عنصر کو ختم کیا جائے اور طریقہ کار کو تبدیل کیا جائے, اور اسی تبدیلی کو اسلام کا تقاضا سمجھ کر اس پر عمل کیا جائے, اور یہ کہا جائے کہ ان حالات میں یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس طریقے کو اپنائیں جس میں کم از کم ہم سود سے بچ سکتے ہیں. تو یہ دعویٰ ہمارا نہیں ہے اور نہ کسی اور کا ہے کہ جو غیر سودی بینکاری ہے یہ مکمل طور پر اسلام کے اعلیٰ تقاضوں کو پورے کرنے والا ہے, بلکہ یہ ہے کہ یہ حرام نہیں ہے, سود نہیں ہے, اور جواز کے دائرے کے اندر ہے, بس صرف اتنی سی بات ہے. تو جب اس بات کو مد نظر رکھا جائے تو بہت سارے اشکالات جو اٹھائے جاتے ہیں وہ خود بخود ختم ہو جاتے ہیں. آگے ہم ایک اور بات کی طرف جاتے ہیں کہ فتویٰ کا جو عمل ہے یہ ایک انتہائی سنجیدہ عمل ہے, جس کے لیے علمی مہارت کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی انتہائی ضروری ہے کہ حالات زمانے سے انسان واقف ہو. اگر فتویٰ کسی کے پاس اس حوالے سے فتوی کی صلاحیت ہے کہ اس کو علمی مہارت تو ہے لیکن وہ زمانے کے حالات سے, لوگوں کے احساسات سے, ان کے نفسیات سے, ان کے مشکلات سے, ان کے مسائل سے پوری طرح واقف نہیں ہے, اور ان مسائل کو مد نظر رکھ کر وہ اپنا فتویٰ تشکیل نہیں دیتا, تو فتویٰ کے اصول کے تحت یہ ایک بے اصولی ہے اور ایک بے تدبیری ہے. فتویٰ کے میدان میں سند سمجھے جانے والے مشہور فقیہ علامہ شامی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فہذا کلہ و امثالہ دلائل ظاہرہ علی ان المفتی لیس لہ الجمود علی المنقول فی کتب ظاہر الروایہ من غیر مراعات الزمان و اہلہ
وَإِلَّا يُزَيِّعْ حُقُوقًا كَثِيرَةً وَيَكُونُ ضَرَرُهُ أَكْثَرَ مِنْ نَفْعِهِ. بہت ہی ایک معنی خیز اور ایک فکر انگیز بات انہوں نے فرمائی ہے کہ جب مفتی صرف اپنے علم کو سامنے رکھ کر کوئی فتویٰ دے اور لوگوں کے حالات کو زمانے کے حالات کو مد نظر نہ رکھے تو یہ مفتی یہ لوگوں کے حقوق ضائع کرنے والا قرار پائے گا اور اس کا نقصان اس کے فائدے کے بجائے زیادہ ہوگا. تو فتویٰ کے میدان میں ضروری ہے کہ لوگوں کے حالات کو مد نظر رکھ کر ان کے مجبوریوں کو مد نظر رکھ کر حکم بتایا جائے, شریعت کے اعلیٰ تقاضوں کو اور آئیڈیلزم کو ذہن میں رکھ کر حکم بتانا یہ فتویٰ کا تقاضا نہیں ہے. ایسا حکم بتانا چاہیے جو مخاطب کے لیے قابل عمل ہو اور اس کو گمراہی سے اور خلاف شرع کام سے نکال کر شریعت کے دائرے کے اندر لائے. حضرت حکیم الامہ رحمہ اللہ خطبات دعوت و تبلیغ میں فرماتے ہیں کہ ایسا انذار یعنی اللہ کے احکام اور نصوص کے تحت لوگوں کو ڈرانا کہ جس سے لوگ مایوس ہو جائے یہ ناجائز ہے. ایسا انذار ہونا چاہیے جس میں اس برائی سے جس میں لوگ مبتلا ہے اس میں نجات کی تدبیر بھی بتائی جائے. تو انذار نجات کی تدبیر کے ساتھ ہی بتانا جائز ہے, اس کے بغیر جائز ہی نہیں ہے. حضرت حکیم الامہ رحمہ اللہ کے الفاظ ہیں. تو فتوے کے میدان میں اس چیز کو مد نظر رکھنا ضروری ہے اور غیر سودی بینکاری کے حق میں جن علماء کرام نے غور و فکر کیا ہے اور جو اپنی رائے ظاہر کی ہے وہ فتویٰ کے اس اصول کے عین مطابق ہیں, تو اس وجہ سے اس اصول کا ذکر یہاں ضروری تھا. اب ان اصولی باتوں کو ذہن میں رکھ کر کہ شریعت کا بنیادی مقصد انسانوں کو آسانی دینا ہے, انسانوں کو حرام سے بچانا ہے اور ان کو ان کی زندگیوں میں مشکلات دیے بغیر شریعت پر عمل کے تحت اور عمل کے اندر لانا ہے اور یہ کہ ان کے حالات کو بہرحال مد نظر رکھنا ضروری ہے ورنہ اس کے بغیر وہ شریعت کے تقاضے پورے نہیں ہو سکیں گے, تو اسی انہی اصولی باتوں کو سامنے رکھ کر غیر سودی بینکاری تشکیل دی گئی ہے. اب اس نظام پر جو اشکالات ہیں میں مختصراً اس کی طرف کچھ اشارہ کروں گا, وقت کی قلت کے باعث تفصیل تو ممکن نہیں ہے لیکن اجمالی اشارہ بھی انشاءاللہ کافی ہوگا. سب سے پہلا اشکال تو یہ ہے جو بہت بڑے پیمانے پر کیا جاتا ہے کہ علماء کی ایک کثیر تعداد اس نظام سے مطمئن نہیں ہے, لہٰذا اس کو مسترد کرنا چاہیے. جیسے کہ مفتی احمد افنام صاحب نے اپنے بیان میں تفصیل سے فرمایا کہ دنیا کے بہت سارے علماء کرام جن کی تعداد ہزاروں میں ہے, 8,000 علماء کرام جو شریعت کے بھی ماہر ہے اور معیشت کے بھی ماہر ہے وہ اس غیر سودی بینکاری کے اداروں سے براہ راست وابستہ ہے اور 50,000 تک ایسے علماء ہے جو بالواسطہ اس سے وابستہ ہے. تو جیسے کہ مخالفت میں علماء کرام کی رائے پائی جاتی ہے تو اس کی موافقت میں بھی پائی جاتی ہے. اب یہ تو ایک حقیقت واقعہ ہے کہ علماء کا اختلاف ہے, لیکن اس میں ہم کیا کریں, ہمارا رویہ کیا ہو, یہ اہم بات ہے. اس حوالے سے میں حضرت حکیم الامہ رحمہ اللہ کی ایک بات نقل کروں گا جو انہوں نے اپنے واعظ اصلاح اعمال میں ارشاد فرمائی ہے کہ اختلاف واقع ہونا یہ کوئی بری بات نہیں ہے. وہ فرماتے ہیں, ایک مثال کے ذریعے سمجھاتے ہیں کہ ایک جنگل میں اگر 4 لوگ ہو اور ان کو کوئی قبلہ بتانے والا نہ ہو تو وہاں شریعت کا اصول یہ ہے کہ ہر آدمی جس طرف اس کا ذہن جاتا ہے اس طرف اس کا قبلہ ہے, قبلۃ المشتبہین جہت التحری. لہٰذا یہ عین ممکن ہے کہ ایک آدمی شمال کی طرف نماز پڑھے, دوسرا جنوب کی طرف, ایک مشرق کی طرف اور چوتھا مغرب کی طرف, ان سب لوگوں کی نماز صحیح ہوگی. ان لوگوں پر یہ لازم ہے کہ اپنی نماز کو جیسے کہ صحیح سمجھے تو دوسرے کے نماز کو بھی صحیح سمجھے. نیز ان لوگوں پر یہ بھی لازم ہے کہ اپنی رائے کو چھوڑ کر دوسرے کے رائے پر اگر عمل کرے گا تو اس کی نماز نہیں ہوگی. جو یہ سمجھ رہا ہے کہ مشرق کی طرف قبلہ ہے وہ اپنی رائے کو چھوڑ کر مغرب کی طرف والے کی اقتداء کرے تو نہیں ہوگی اس کی نماز. تو نماز ان کو الگ الگ ہی پڑھنی ہے, ایک دوسرے کو درست بھی سمجھنا ہے اور ایک دوسرے کی بات پر آنا بھی نہیں ہے. یہ سب باتیں اس میں جمع ہے, یہاں یہ شریعت کا تقاضا ہے. تو اسی سے وہ ایک نتیجہ اخذ فرماتے ہیں کہ اختلاف واقع ہونا یہ مایوسی کی بات نہیں ہے اور اس سے کوئی برائی کی بات سامنے نہیں آتی, بلکہ یہ ایک اچھی بات ہے اور اسی سے
ایک حوصلہ انسان کو ملتا ہے کہ مختلف قسم کے آپشن انسان کو مل جاتے ہیں. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ سے منقول ہے, حضرت شیخ الحدیث زکریہ رحمہ اللہ نے ان کا قول نقل فرمایا ہے, حضرت عمر بن عبدالعزیز فرماتے ہیں کہ مجھے صحابہ کے اختلاف سے جو خوشی ہوتی ہے ان کے اتفاق سے مجھے اتنی خوشی نہیں ہوتی. یعنی صحابہ اگر کسی مسئلے پر متفق ہے تو اس سے مجھے خوشی نہیں ہوتی, اس لیے کہ وہاں ایک ہی نقطے میں ہم بن ہیں, اس سے آگے نہیں جا سکتے. لیکن اگر ان کا اختلاف ہے تو اس میں خوشی ہے کہ اس سے گنجائش مل جاتی ہے. تو اختلاف تو اپنی جگہ ہے, لیکن اس میں رویہ کیا ہونا چاہیے. تو حضرت مفتی رشید احمد گنگوئی رحمہ اللہ جواہر الرشید جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 38 پر فرماتے ہیں کہ جب علماء کے درمیان اختلاف ہو تو اس میں دو باتوں کا اہتمام ہونا چاہیے. ایک تو وہ عوام کے سامنے وہ اختلافات نہیں لانا چاہیے, یہ جائز نہیں ہے کہ علماء کے اندرونی نظریاتی اختلافات کو عوام کے میدان میں لایا جائے. اور دوسری بات یہ کہ عوام کے سامنے اپنے مخالف نقطہ نظر علماء پر تنقید کرنا اور ان کی تعیب اور تنقید کرنا یہ بھی جائز نہیں ہے. ان دونوں باتوں سے ہٹ کر جو اختلاف ہوگا وہ علمی اختلاف ہوگا اور وہ باعث رحمت ہوگا, ورنہ وہ مخالفت ہوگی جو کہ شریعت کا تقاضا نہیں ہے. تو یہ ایک اہم بات تھی کہ علماء کا اختلاف اس میں ہے, لیکن اس میں یہ اصول بھی ہیں. اب ایک سوال اٹھتا ہے, وہ یہ ہے کہ ہم کس کی بات مان لیں, علماء کا جب اختلاف ہے تو ہم کس طرف جائیں. تو اس حوالے سے میں حضرت قاری محمد طیب رحمہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے اجتہاد و تقلید, اس میں وہ فرماتے ہیں ایک اصول ہے جو بہت ایک رہنما اصول ہمارے لیے ثابت ہو سکتا ہے, کہ اللہ تعالیٰ دین کے جس شعبے کو زندہ فرمانا چاہتے ہیں تو اس شعبے کا ذوق خاص خاص لوگوں کو دیتے ہیں. ہر عالم کے دل میں ضروری نہیں ہے کہ اس شعبے کی طرف لگن اور محنت اور ذوق کا جذبہ ہو, بعض لوگوں کو دیتے ہیں اور ان لوگوں کو پھر اجتہادی صلاحیت اس میں دیتے ہیں. اور ساتھ فرماتے ہیں کہ اجتہادی صلاحیت یہ کوئی کسبی چیز نہیں ہے کہ انسان اپنی محنت سے حاصل کرے, بلکہ یہ وہبی چیز ہے. جیسے کہ نبوت کوئی کسبی چیز نہیں ہے کہ کوئی محنت کرے گا تو پیغمبر بن جائے گا, تو مجتہد ہونا بھی کوئی کسبی چیز نہیں ہے, ایک وہبی چیز ہے. تو بعض علماء کو دین کے بعض شعبوں کے احیاء کے لیے اللہ تعالیٰ خصوصی مہارت عطا فرماتے ہیں جو دوسرے علماء میں وہ مہارت نہیں ہوتی, اگرچہ وہ دوسرے بھی علم کے ماہرین ہوتے ہیں, لیکن اللہ کی خاص دین بعض خاص لوگوں کو ہوتی ہے, اور یہ اللہ کا اصول ہے اور یہ اصول فطرت ہے. اور صحابہ کرام بھی ایسے ہی تھے کہ سب ایک طبقے کے نہیں تھے, حالانکہ سب بہت اعلیٰ درجے کے نیک لوگ تھے, لیکن بعض میں اجتہادی صلاحیت تھی بعض میں نہیں تھی. تو ایسے میں فرماتے ہیں وہ کہ جس بارے میں جس عالم کا ذوق زیادہ ہو اور ان مسائل سے ان کو واسطہ پڑ رہا ہو اور ان مسائل کو حقیقت میں اور خارج میں اور باہر کی عملی زندگی میں وہ دیکھ چکے ہو اور اس سے وابستگی ان کو حاصل ہو اور پوری واقفیت ان کو حاصل ہو, ساتھ شریعت سے بھرپور واقف ہو, تو اس عالم کی بات کو آپ مان لیں. تو اس مسئلے میں بھی ہم اسی نقطہ نظر کو سامنے رکھ کے کہ جن علماء کرام میں یہ صفت پائی جاتی ہے کہ دین کی مہارت کے ساتھ وہ اس نظام سے بھی پوری طرح واقف ہے گہرائی کے حد تک, تو ہم ان کی بات کو لے لیں, یہی شریعت کا تقاضا ہوگا. آگے میں منتقل ہو کر ایک دوسرے اشکال کی طرف آتا ہوں کہ سودی اور غیر سودی بینکاری نتائج کے لحاظ سے یکساں ہیں, لہٰذا یہ کوئی فرق نہیں ہے اور یہ ایک جعلی قسم کا نظام ہے. نتائج کے لحاظ سے یکسانیت پہ وہ یہ بات کرتے ہیں کہ اس نظام کے نتیجے میں لوگوں میں حرص و حوص اور دولت کی طرف رغبت اور تکثیر دولت کا جذبہ اور دنیا کے محبت میں منہمک اور ہونا اور اس میں مطلب دنیا کی محبت دلوں میں پیدا ہونا, یہ صفات جو سرمایہ دارانہ نظام کے تحت کسی شخص میں پیدا ہوتے تھے تو غیر سودی بینکاری سے جو وابستہ لوگ ہیں ان میں بھی یہی صفات پائے جاتے ہیں, اور کوئی ان میں بہتری ان صفات کے حوالے سے نظر نہیں آتی. تو بظاہر جب نتائج ایک جیسے ہیں تو ہم سمجھیں گے کہ حقیقت بھی ایک جیسی ہے. اس حوالے سے میں ایک بات عرض کروں کہ نتائج ایک جیسے ہونے کا مطلب جو یہ لوگ بتاتے ہیں, اس کے لیے ضروری ہے کہ اسلام کا ایک پورا نظام ہو, تب ہی نتائج کا فرق پڑے گا. یہ بہت بنیادی غلطی ہے کہ ہم تمام اچھے صفات کا ذمہ دار کسی ایک ادارے کو قرار دیں. غیر سودی بینکاری کے بارے میں صرف اتنی بات ہم کرتے ہیں کہ یہ سود سے پاک ہے اور اس میں جو آدمی آئے گا وہ سود کے گناہ سے بچے گا. یہ ہم نے نہیں کہا کہ یہ دنیا کی بہت بڑی خانقاہ ہے, اس میں جو آدمی آئے گا تو اس میں تمام
اچھے صفات آئیں گے اور جو مذموم صفات ہے اس سے وہ پاک ہو جائے گا. ان کے لیے, ان صفات کے حصول کے لیے ضروری ہے کہ پورا معاشرہ ہمارا اسلامی ہو, ہماری ریاست اور حکومت اسلامی ہو, اور ہر طرف اپنی اپنی کوششیں ہو رہی ہو, اور ہم جہت ایک قسم نظام ہو, تو اس میں پھر انسانوں میں اچھی صفات لائی جا سکتی ہے. کسی ایک ادارے سے یہ توقع کرنا جبکہ اس کا موضوع بھی یہ نہیں ہے کہ لوگوں کے ذاتی اعمال کی اصلاح ہو, تو یہ ایک بے جا توقع ہے, اور اس کو نقطۂ اعتراض بنانا ایک بے محل قسم کی بات ہے. ایک اور بات یکسانیت کے حوالے سے یہ کہی جاتی ہے کہ طریقۂ کار دونوں کا ایک جیسا ہے, بظاہر مماثلت اور مشابہت پائی جاتی ہے, لہٰذا حقیقت بھی ایک جیسی ہوگی. تو اس حوالے سے میں ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کروں گا. صحیح مسلم کی کتاب المساقات کی ایک روایت ہے, حضرت ابو حریرہ اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر میں ایک صحابی کو عامل گورنر بنایا تھا. وہ جب خیبر سے واپس آئے مدینہ میں تو اپنے ساتھ کچھ کھجوریں بھی لائے جو کہ بہت عمدہ کھجوریں تھیں, حضور کے سامنے بطور ہدیہ پیش کی انہوں نے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ خیبر کی ساری کھجوریں ایسی ہوا کرتی ہے؟ تو اس صحابی نے کہا کہ ایسا نہیں ہے, یہ بہت عمدہ کھجوریں ہے اور اس کی ایک سا ہم دوسرے کھجوروں کے دو سا کے بدلے لے لیتے ہیں. تو حضور نے فرمایا کہ یہ طریقہ تو صحیح نہیں ہے, جب کھجور کا کھجور سے تبادلہ ہے تو برابر ہی ہونا چاہیے, اور اگر آپ کا مد نظر یہ ہے کہ یہ برابری مناسب نہیں ہے تو پھر آپ یوں کریں کہ ان ردی کھجوروں کو اور کمزور درجے کے کھجوروں کو آپ فروخت کر دیں نقد کے عوض, اور پھر اس نقد رقم کے عوض آپ عمدہ کھجوریں خریدیں. تو اب دیکھیں یہاں مقصد ایک جیسا تھا لیکن طریقہ کار تبدیل ہوا تو وہ معاملہ ناجائز سے ہو کر جائز بن گیا. غیر سودی بینکاری میں بھی یہی ہوتا ہے کہ بنیادی جو آخری مقصد ہے وہ تو ایک جیسا ہوتا ہے لیکن درمیان میں طریقہ کار کو تبدیل کیا جاتا ہے, اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. حدیث سے ہمیں یہ بات سامنے آ گئی کہ یہ وہی بات ہے جس کی وجہ سے ایک ناجائز چیز جائز ہو جاتی ہے. تو غیر سودی اور سودی بینکاری میں بنیادی فرق طریقہ کار کا ہے کہ غیر سودی بینکاری ان چیزوں کو اپنا موضوع بناتی ہے, یعنی ان چیزوں پہ وہ تجارت اور اپنے معاملات کو آگے چلاتی ہے جو کہ یوزیبل چیزیں ہیں, جس کو آپ باقی رکھ کر اس کا استعمال کر سکتے ہیں, جیسے کہ صوفہ ہے, بلب ہے, لاؤڈ اسپیکر ہے, یہ چیزیں ہیں. اور جو سودی بینکنگ ہے وہ کنزیومیبل چیزوں کو اپنے مالی معاملات کا ذریعہ بناتا ہے کہ پیسے پہ پیسہ کمایا جاتا ہے, پیسہ قرض کے طور پر دیا جاتا ہے اور اسی پر سود وصول کیا جاتا ہے, جبکہ پیسہ بذات خود قابل استعمال چیز نہیں ہے, اس کو آپ خرچ کریں گے, اپنے ہاتھ سے نکالیں گے تبھی آپ کو اس کے بدلے کوئی چیز آئے گی. تو جب طریقہ کار کا فرق ہے تو یہی بنیادی فرق ہے, اس کو معمولی نہ سمجھا جائے, اسی پر جواز اور عدم جواز کا مدار ہے اور بنیاد ہے. آگے ایک اور اشکال کی طرف میں منتقل ہوتا ہوں کہ یہ ایک بہت نظریاتی قسم کا اشکال ہے کہ بینک خواہ جو بھی ہو, وہ سودی ہو یا غیر سودی ہو, اس میں سود کا پہلو یہ تو دوسرے درجے کی بات ہے. اصل جو برائی ہے بینک میں وہ یہ ہے کہ بینک تخلیقی زر کا کام کرتا ہے. اگر کسی نے بینک میں 1,000 روپے جمع کیے ہیں ڈپازٹ, تو بینک 1,000 کے بقدر آگے اپنے قرضے نہیں دیتا, بلکہ اس 1,000 کو 5 لوگوں کو مختلف اکاؤنٹس کے ضمن میں قرض کے طور پر دیتا ہے, اور اس 1,000 کو وہ 5,000 بنا دیتا ہے. تو فرضی طور پر زر تخلیق کرتا ہے اور اس پر نفع کماتا ہے, جو کہ بہت بڑا دھوکہ اور فراڈ ہے. تو سود کا پہلو تو دوسرے درجے میں ہے, سب سے بڑی برائی یہ پہلی والی ہے, اور یہ دونوں قسم کے بینکوں میں بات پائی جاتی ہے, خواہ وہ سودی ہو یا غیر سودی ہو. تو یہ بات بہت نظریاتی نوعیت کے بہت ہی گہری اور تفصیلی بات ہے, میں نے تو بہت اختصار کے ساتھ عرض کیا. اس بارے میں میں صرف اتنی بات عرض کر سکتا ہوں کہ نوٹ جو ہم جس کو استعمال کرتے ہیں یہ کیا چیز ہے, اس پر جو لکھا ہوا ہے کہ حامل حاضہ کو اتنا دیا جائے گا تو اس کے پیچھے کیا چیز ہے. پہلے زمانے میں تو سونا چاندی تھا, اب تو وہ نہیں ہے, تو یہ نوٹ بھی پھر دھوکہ ہے, اس لیے کہ اس کے پیچھے کوئی چیز نہیں ہے. لیکن اس نوٹ کو ہم اس لیے درست مانتے ہیں کہ حکومت کی طاقت, ریاست کی اجازت, پشت پناہی اور اشورنس اس کے پیچھے ہے, تو اس کی وجہ سے اس کی سمنیت ہے, اس کی مالیت ہے, یہ ایک کرنسی ہے اور یہ ایک تبادلے کا ذریعہ بن سکتا ہے. تو یہی حکومت کی جو اشورنس ہے اور جو گارنٹی ہے اور جو اجازت ہے, یہ اگر کسی اور چیز کو بھی حاصل ہو تو وہ چیز بھی پھر زری قانونی بن جاتا ہے.
تو بینکوں کا یہ جو تخلیق زر کا عمل ہے یہ اسٹیٹ بینک کی نگرانی میں حکومت کی اجازت سے ایک خاص طریقہ کار اور ضابطہ کے تحت ہوتا ہے، اندھا دھند نہیں ہے۔ تو جب حکومت کی اجازت اور اس کی اطلاع اور نگرانی میں ہے تو اس کا حکم بھی ایسا ہے جیسے کہ نوٹ کا حکم ہے۔ تو جیسے کہ نوٹ پر آپ کوئی کام کر سکتے ہیں، معاملات کر سکتے ہیں، تو بینک اپنے اس تخلیق زر کے ذریعے سے بھی وہ کام کر سکتا ہے۔ اگر اس سے کہیں معاشی نقصانات ہوتے ہیں تو یہ ایک الگ بات ہوگی، ایک انتظامی نوعیت کی بات ہوگی، حکومت کو پھر وہاں روک رکھنی چاہیے اور اسٹیٹ بینک کو اس پر پابندی لگانی چاہیے۔ لیکن نفس جواز کی حد تک اس کو ہم زر قانونی اور زر اعتباری قرار دے کر اس کو ہم درست کہہ سکتے ہیں۔ حضرت امام مالک رحمہ اللہ کا ارشاد ہے کہ اگر لوگ اس پر متفق ہو جائے کہ وہ چمڑے کے ذریعے سے ایک دوسرے سے خرید و فروخت کریں گے تو چمڑے کو بھی ایک پیسے کی حیثیت مل جائے گی۔ تو یہ تو لوگوں کے اعتبار پر ہے کہ وہ کس چیز کو اپنی کرنسی اور ذریعی تبادلہ بناتا ہے، شریعت نے اس میں کوئی پابندی نہیں رکھی۔ البتہ جہاں کوئی نقصان کا پہلو سامنے آئے تو وہ ایک الگ بات ہوگی۔ ایک اور اشکال پہ میں مختصر سے بات کروں گا کہ غیر سودی بینکاری سے اسلامی اقتصادی نظام کے اثرات نہیں مل رہے، لہٰذا اس کوشش کو ترک کرنا چاہیے، اس کوشش کو چھوڑنا چاہیے، اس لیے کہ اس کے پورے جو اثرات ہیں ہمیں وہ نہیں مل رہے۔ منصفانہ تقسیم دولت نہیں مل رہی، امیر امیر تر ہو رہا ہے، غریب غریب تر ہو رہا ہے، وہ کیفیت برقرار ہے، تو ہم کیسے اس نظام کو آگے جاری رکھ سکتے؟ اس حوالے سے میں ایک بات عرض کرتا ہوں کہ اس ملک میں جو قانون اور آئین کے اسلامائزیشن کی کوشش ہے اس کو آپ اگر ایک نظر میں دیکھ لیں تو کتنی کوششیں ہوئی ہیں۔ 1956 میں حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ نے قرارداد مقاصد کے نام پر ایک آئین کا ضابطہ اور آئین کا ایک مجموعہ پیش فرمایا جس کو بہت تحسین کی نظر سے دیکھا گیا کہ یہ بہت بڑی پیش رفت ہوئی۔ پھر 1956 میں آئین میں اور اسلامی دفعات شامل ہوئے۔ 1970 کا آئین حضرت مفتی محمود صاحب رحمہ اللہ کی قیادت میں ایک اسلامی آئین بن گیا۔ پھر جب یہ بات تھی کہ قرارداد مقاصد آئین کا قانونی اور حصہ نہیں ہے، ایک تمہیدی حصہ ہے، تو 1985 میں اس کو آئین کا باقاعدہ حصہ بنایا گیا۔ پھر 1979 میں کچھ حدود بھی قانون کا حصہ بن گئے۔ 1990 میں شریعہ بل ایکٹ کے نام سے 5 سال کے محنتوں کے بعد ایک شریعہ بل بھی پاس ہوا، اور عشر اور زکوٰۃ کا آرڈیننس بھی پاس ہوا، کچھ حدود بھی قانون کا حصہ بنے، اور بہت ساری کوششیں ہوئی۔ لیکن ان کوششوں کا عملی نتیجہ کیا ہمیں نظر آیا؟ اس ملک کے قانون کے اسلامائزیشن کے کیا اثرات ہم نے دیکھے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو کیا اس سے یہ کہنا چاہیے کہ یہ کوششیں مفید ثابت نہیں ہوئی لہٰذا ان کو چھوڑنا چاہیے؟ وہاں یہی کہا جائے گا کہ ان کوششوں میں جو خامیاں ہیں ان خامیوں کو دور کر کے ان کوششوں کو آگے بڑھانا چاہیے۔ تو بیانی یہی بات غیر سودی بینکاری کے بارے میں بھی کہی جائے گی کہ جو محنت ہوئی ہے اس کو قابل قدر نگاہ سے دیکھ کر، اس میں جو خامیاں ہیں اس کو دور کر کے اس کے جو مثبت پہلو ہے اس کو آگے بڑھایا جائے۔ تو عقل اور فطرت کا جو اصول ہے اس کے تحت یہ عمل چھوڑنا نہیں چاہیے بلکہ اس کو آگے بڑھانا چاہیے۔ تو یہ بات صحیح نہیں ہے کہ جب کسی چیز کے پورے نتائج نہیں مل رہے تو اس کو چھوڑ لیا جائے۔ آگے میرے پاس وقت کی کمی ہے، آخر میں میں یہ بات عرض کروں گا کہ یہ ایک بات ہے جو بہت بڑے پیمانے پر کہی جا رہی ہے کہ سرمایہ دارانہ نظام کے تحت ہی جب تک ہم ہیں تو اس میں کسی جز کی اصلاح سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اس پر میں یہ عرض کروں گا کہ اسلام کا جو نظام ہے تدریج کا، اسلام جب سے آیا اس دنیا میں تو سارے احکام بیک وقت نہیں دیے گئے بلکہ اس میں درجہ بندی سے اور مرحلہ وار ہونے سے کام لیا گیا۔ تمام احکام بیک وقت لاگو نہیں ہوئے، ایک ایک چیز کو لے کر اس کی اصلاح کی گئی۔ سب سے پہلے عقائد جو کہ ایک اہم چیز تھی اس کی اصلاح کی گئی، پھر اس کے بعد اعمال کی اصلاح کی گئی۔ تو سرمایہ دارانہ نظام کہ کل سے تو ہم نکل نہیں سکتے جب تک اس جیسا نظام ہمارا پاس نہ ہو، لیکن اس کے جز کو ہم لے کر اس کی اصلاح کرتے جائے، پھر دوسرے جز کو، پھر تیسرے جز کو، تو میرے خیال میں یہ اسلام کے نظام تدریج کا تقاضا ہے، اور یہی ایسے ہی کرنا چاہیے۔ اس کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ ہم اس نظام سے بالکل یا نکلنے کی کوشش کریں، کیونکہ وہ ایک قابل عمل چیز نہیں ہے، وہ ایک تصوراتی بات تو ہو سکتی ہے لیکن خارج زندگی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ انہیں معروضات پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔